हाय गाइस, वेलकम टू बैक माई चैनल। और कैसे हैं आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ लुबना हारून भट्टी और आज आपको एक बहुत अच्छी और एक सच्ची कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो चले कहानी को स्टार्ट करते हैं। इजाज़ और सायरा एक ही स्कूल में पढ़ते थे, एक ही मोहल्ले में रहते थे। उन दोनों के घर आमने सामने थे। जिस तरह वो बड़े हुए, उन दोनों की दोस्ती कब प्यार में बदल गई पता ही ना लगा। दोनों मैट्रिक में अच्छे नंबरों से पास हो गए। इजाज़ ने कॉलेज में दाखिला ले लिया और सायरा कंप्यूटर कोर्स करने लगी। अक्सर जब सायरा घर के काम करती, इजाज़ छत पर खड़ा होकर उसे देखता। अक्सर ही दोनों फ़ोन पर बातें करते थे। सायरा ने भी कंप्यूटर कोर्स मुकम्मल करने के बाद कॉलेज में दाखिला ले लिया। इजाज़ ने एफएससी करके आगे तालीम हासिल की। सायरा भी एफएससी करने के बाद घर में ही रहती थी। उसने आगे की तालीम हासिल ना की। इजाज़ को तालीम हासिल करने के बाद बहुत अच्छी जॉब मिल गई। सायरा घर पर रहती थी। अक्सर ही उसकी तबीयत ख़राब रहती थी। इजाज़ जब ऑफिस से घर आता तो सायरा के साथ फ़ोन पर बात किया करता था या छत पर जाकर उसे देख लिया करता था। इजाज़ की ख्वाहिश थी कि वो लंदन जाए और वहाँ जाकर जॉब करे। वो अक्सर ही सायरा से बातें करता और कहता था, मैं लंदन जाना चाहता हूँ, वहाँ से आकर तुमसे शादी करूँगा और फिर हम दोनों लंदन जाकर वहाँ ही अपनी दुनिया बसाएंगे। सायरा की 2 बहनें और 1 भाई था। इजाज़ के 2 भाई और 1 बहन थी। सायरा की बड़ी बहन को इजाज़ और सायरा की दोस्ती के बारे में मालूम था। आज सायरा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। उसे अक्सर ही चक्कर आते, जिस्म दर्द रहता था, हर वक्त थकावट रहती थी। उसने इजाज़ को बताया। इजाज़ इस बात से हर वक्त परेशान रहता था। वो सायरा से बहुत प्यार करता था। सायरा भी इजाज़ के बगैर एक पल भी ना रहती थी। हर वक्त उसे याद करती और अपनी बड़ी बहन से इजाज़ की बातें करती रहती थी। दोनों की मोहब्बत बहुत पाकीज़ा थी। वो सिर्फ़ एक दूसरे से फ़ोन पर बातें किया करते थे या तो छत पर जाकर एक दूसरे को देख लिया करते थे। वो एक दूसरे के बगैर एक पल भी ना रहते थे। आज फिर सायरा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई और वो बेहोश हो गई। उसकी अम्मी और भाई उसे फौरी डॉक्टर के पास ले गए। वहाँ जाकर सायरा को ड्रिप लगी। डॉक्टर ने बताया कि सायरा को बहुत ज़्यादा वीकनेस है और इसका ब्लड टेस्ट करना पड़ेगा। सायरा की अम्मी ने कहा कि वीकनेस की वजह से ब्लड टेस्ट करने की क्या ज़रूरत है। डॉक्टर ने जवाब दिया कि आप जो इसकी हालत बता रही हैं, इसके लिए ब्लड टेस्ट करना ज़रूरी है। उसकी अम्मी इस बात पर राज़ी हो गई और उसे ब्लड का सैंपल देना पड़ा और परसों उसकी ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट आनी थी। वो सायरा की तमाम अद्वियात लेकर घर आ गए। इजाज़ बहुत परेशान था। सायरा ने बताया कि सिर्फ वीकनेस है और कुछ भी नहीं, तुम परेशान ना हो। आज सायरा की रिपोर्ट आनी थी। उसका भाई रिपोर्ट लेने गया। डॉक्टर ने उसके भाई को बताया कि सायरा को ब्लड कैंसर है। भाई के पांव तले से ज़मीन निकल गई। वो बहुत परेशान हुआ। उसको यकीन ही ना हो रहा था, मगर डॉक्टर ने बताया कि सायरा को लास्ट स्टेज पर कैंसर है और वो सिर्फ 3 या 4 महीनों की मेहमान है। उसका खास ख्याल रखें और उसे हर वक्त खुश रखें। भाई घर आकर बहुत रोया।
اس نے امی اور ابو اور سارے گھر والوں کو بتایا۔ سائرہ کو بھی پتہ چل گیا۔ وہ بہت روئی، مگر اس نے اعجاز کو کچھ نہ بتایا۔ اعجاز نے پوچھا کہ سائرہ تمہاری رپورٹ آ گئی ہے؟ تو سائرہ نے بتایا کہ صرف ویکنس کی وجہ سے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اعجاز نے کہا کہ شکر ہے خدا کا، تمہاری رپورٹ بالکل ٹھیک آئی ہے۔ اعجاز نے لندن کے لیے جاب کی اپلائی کی ہوئی تھی۔ اس کو جاب کی آفر ہو گئی۔ اعجاز نے سائرہ سے بات کی کہ سائرہ، لندن سے جاب کی آفر ہوئی ہے۔ تو سائرہ نے اعجاز سے کہا کہ تمہیں جانا چاہیے، اور جب تم واپس آؤ گے تو ہم دونوں شادی کر لیں گے، اور پھر ہم دونوں ہی لندن جا کر اپنی دنیا بسائیں گے۔ اس کی بہن نے سائرہ سے کہا کہ تم اعجاز کو بتا دو کہ تمہیں کینسر ہے، لیکن سائرہ نے کہا کہ نہیں، میں اس کا مستقبل خراب نہیں کرنا چاہتی۔ اسی مہینے اعجاز نے جانا تھا۔ آخر کار وہ دن آ گیا۔ سائرہ اور اعجاز نے رات کو گھنٹوں باتیں کی اور ایک دوسرے کو جی بھر کر دیکھا، اور صبح اعجاز کی فلائٹ تھی، اور آخر کار اعجاز لندن چلا گیا۔ وہاں جا کر اس نے سائرہ کو فون کیا اور اس کی حالت پوچھی کہ تمہارا کیا حال ہے، اور اپنا حال بھی سنایا۔ اعجاز جاب سے گھر آتا اور سارہ کو کال کیا کرتا تھا۔ وہ دونوں گھنٹوں باتیں کیا کرتے تھے۔ اس طرح 2 مہینے گزر گئے۔ ایک دن سائرہ کی طبیعت کافی خراب ہو گئی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ سائرہ کے پاس چند ہی گھنٹے باقی ہیں۔ آج اعجاز کو بہت بے چینی ہو رہی تھی۔ جب وہ جاب سے گھر آیا تو اس نے آتے ہی سائرہ کو ویڈیو کال کی۔ سائرہ کی بڑی بہن اور سائرہ کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی بڑی بہن نے کال ریسیو کی۔ تب اس کی بہن نے اعجاز کو بتایا کہ سائرہ کی حالت بہت خراب ہے۔ تو اعجاز نے کہا کہ کل تو سائرہ کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی۔ تو اس کی بہن نے بتایا کہ سائرہ کو بلڈ کینسر ہے اور وہ زندگی کی آخری سانسیں لے رہی ہے۔ اعجاز کو تو یقین نہ ہوا۔ اعجاز کو اسی وقت چکر آیا اور وہ زمین پر گر گیا کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ اعجاز بہت رونے لگا۔ اس نے کہا کہ فوری سائرہ کی طرف کیمرہ کریں۔ اس کی بڑی بہن نے سائرہ کی طرف کیمرہ کیا۔ سائرہ جو کہ زندگی کی آخری سانسیں لے رہی تھی، اس نے اعجاز کو دیکھا اور اس کے آنسو نکلنا شروع ہو گئے۔ اعجاز بھی سائرہ کو دیکھ کر بے حد رونے لگا، اور اس نے سائرہ سے کہا کہ سائرہ، تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ تمہیں بلڈ کینسر ہے؟ سائرہ نے کہا کہ اعجاز، میں تمہارا مستقبل خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے میں نے تمہیں نہیں بتایا۔ اگر میں بتا دیتی تو تم نے لندن نہیں آنا تھا اور تمہارا مستقبل خراب ہو جانا تھا۔ اس طرح تھوڑی سی باتیں کرنے کے بعد اچانک سائرہ کی سانس رک گئی اور سائرہ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اعجاز بہت زور سے رونے لگا۔ سائرہ کی بڑی بہن نے سائرہ کو ہلایا، مگر سائرہ اس دنیا سے جا چکی تھی۔ سائرہ کے گھر میں ماتم کا ماحول چھا گیا۔ اعجاز بھی روتا رہا۔ سائرہ نے اپنی محبت کی قربانی دی اور اعجاز کے اچھے مستقبل کے لیے اسے کچھ نہ بتایا۔ آج سائرہ کو مرے ہوئے 5 سال گزر گئے ہیں۔ اعجاز بھی پاکستان آ گیا اور سائرہ کی قبر پر بیٹھ کر بہت رویا اور ان سب لمحوں کو یاد کرنے لگا جو اس نے سائرہ کے ساتھ گزارے تھے۔ اور اعجاز اپنی چھٹیاں گزارنے کے بعد واپس لندن چلا گیا، اور اعجاز نے شادی بھی نہ کی۔ اعجاز نے اپنی باقی زندگی سائرہ کی یادوں کے سہارے گزاری۔ تو دوستو، اس کہانی سے یہ نتیجہ ملتا ہے کہ کس طرح سائرہ نے اپنی محبت کی قربانی دی۔ وہ اعجاز کو بتا بھی سکتی تھی اور اپنی زندگی کے باقی جو پل بچے تھے اعجاز کے ساتھ گزار سکتی تھی، مگر دوستو، سائرہ نے ایسا نہ کیا
اپنی محبت کو اپنے دل میں ہی رکھا اور اعجاز کے اچھے مستقبل کے لیے سائرہ نے اپنی محبت کی قربانی دی، اور اعجاز بھی سائرہ کی یادوں کے سہارے اپنی زندگی گزار رہا ہے، اور اعجاز نے بھی آج تک شادی نہ کی۔ تو یہ ہے دوستو سائرہ اور اعجاز کی لو سٹوری۔ تو اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ایک لائک ضرور دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگلی کہانی کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔